अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम राजा शम्स है। हमारा यूट्यूब चैनल है शम्स राजा, जिसमें प्रॉपर्टी के रिलेटेड और रियल एस्टेट के बारे में हम इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं। हमारे बहुत ज़्यादा क्लाइंट्स हैं ओवरसीज़ और पाकिस्तान में डिफरेंट शहरों में रहने वालों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। और हमारे पास हमारे बहुत ही बिलीव्ड कस्टमर्स जो हमारे यूट्यूब चैनल देखते हैं और कांटेक्ट करते हैं और आते हैं, तो जब हमें पता चलता है कि उनकी कैपेबिलिटीज़ और उन्होंने ज़िंदगी में क्या कुछ किया हुआ है, तो बस मेरा दिल करता है कि मैं उनसे ज़रूर जो है वो बात करूं और आप लोगों तक पहुंचाऊं, ताकि लोगों को पता चले कि एक इंसान ने अपनी पूरी ज़िंदगी में कितना कितना एक्सपोजर हासिल की है और कितनी कितनी उसने अचीवमेंट्स की हैं। और हम लोगों को भी इस तरह के लोगों को देखना चाहिए और अपने आप को ग्रूम करना चाहिए, ताकि हम ज़िंदगी में जब इस स्टेज पे पहुंचे तो हम हमारे पास जब हम पीछे देखें तो हमारे पास एक पूरी ज़िंदगी का जो है वो अच्छाई जो है वो नज़र आए। और यही कोशिश करनी चाहिए कि अच्छी बातें बतानी चाहिए, सवाब है और बेस्ट करना चाहिए। हमारे साथ डॉक्टर मलक अशरफ साहब मौजूद हैं। किसी तारुफ का मोहताज नहीं, वो खुद ही बताएंगे अपने बारे में और अपना जो है वो डिफाइन करेंगे। हमारे पास स्पेशली आए, इनका शुक्रिया बहुत बहुत। जी डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? ठीक है? जी, अल्लाह का शुक्र है अल्लाह का साहब। शुक्र है। प्लीज़ सर हमारे ऑडियंस को बताएं कि आप जो है वो कहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं और आप किस क्लब के मेंबर हैं, प्रेसिडेंट हैं, ताकि लोगों को पता चले, उनको अवेयरनेस हो। बेसिकली तो जी मैं एक वो क्या कहना चाहिए, सब देहाती होते हैं शुरू में, बाद में आबाद हो जाते हैं शहरों में जाके। तो बड़ा अरसा लाहौर में ही गुजारा, बहुत सारा अरसा। 71 में मैंने लॉ स्टार्ट किया था। फिर 74 में मेरी शादी हो गई और उसके बाद हम बाहर चले गए। तो बाकी स्टडी जितनी भी थी वो फिर बाहर की रही सारी। आई एम हैव ए डॉक्टरेट डिग्री, पीएचडी फ्रॉम कैलिफोर्निया। और उसके बाद एजुकेशन में ही सारा ज़िंदगी तकरीबन गुजर गई, अभी तक गुजर रही है। अभी चूँकि मैंने रोटरी क्लब पिछले को 25 साल हो गए हैं जब मैंने ज्वाइन किया था। यह है रोटरी क्लब इस्लामाबाद मेट्रोपॉलिटन। तो हमारा बहुत सारे शोबा जात हैं जिसमें सर फहरिस्त जो है वो लिटरेसी आती है, यानी जिसको एजुकेशन आप बोलते हैं। फिर मेडिकल साइड आती है, फिर बाकी जितने सोशल वर्क आते हैं वो सारे इसके अंदर आते हैं। और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स जो हैं वो कर चुके हैं और कर भी रहे हैं इंशाल्लाह। आजकल एक जो प्रोजेक्ट चल रहा है वो गवर्नमेंट का है, उसका नाम है बैक्स, BECS, बेसिक एजुकेशन कम्युनिटी स्कूल्स। ये तकरीबन इस्लामाबाद में सैकड़ों के हिसाब से बने हुए हैं। लेकिन उनकी बैड लक ये है कि गवर्नमेंट के पास इतने फंड्स नहीं हैं कि वो उनको प्रॉपर तरीके से, सही तरीके से चला सके। इसलिए रोटरी की तरफ से भी काफ़ी हेल्प आउट कर रहा है। मैं ज़्यादा खुद इन्वॉल्व हूँ इस काम के अंदर। और अब आज जब मैं आपके पास हाज़िर हुआ हूँ पहली दफ़ा, मुझे किसी ने बताया था कि ये बहरिया एनक्लेव एक बहुत खूबसूरत जगह है और देखने वाली है, और बहुत सारे हमारे दोस्त अहबाब भी यहाँ रहते हैं ऑलरेडी। तो आज मैं इसी सिलसिले में आया था यहाँ और देखा और बहुत खुश हुआ। मैं चाहता हूँ कि ऐसी तमाम जगहों के ऊपर क्यों ना अच्छे अच्छे यूनिवर्सिटी इदारे बनाए जाएं, यूनिवर्सिटियाँ बनाई जाएं, कॉलेजेस बनाए जाएं। वैसे तो बहुत बनी हुई है यूनिवर्सिटियाँ, मैंने देखी हैं चक शहजादा रोड के ऊपर। यूनिवर्सिटियाँ भी हैं, कॉलेजेस भी हैं, स्कूल्स भी हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो जो तरबियत का पहलू है वो फुकदान है उसका। मैं बड़ा सख्त खिलाफ हूँ को एजुकेशन के, खा वो स्कूल की सतह पे हो या कॉलेज की सतह पे हो या यूनिवर्सिटी की सतह पे हो। जो माहौल आजकल बन रहा है वो आपके सामने है। दाखिले होते हैं, लड़कियां भी आ जाती हैं, लड़के भी आ जाते हैं, दोस्तियां बनती हैं, शादियां होती हैं, दूसरे दिन तलाक हो जाती है। ऐसी ही राय सब इसी तरह होता है सारे का सारा। तो मैं इस चीज़ के मुखालिफ हूँ कि ये सिलसिला बंद होना चाहिए, या लड़कियों के सेक्शन अलहदा बनाए जाएं और लड़कों के अलहदा बनाए जाएं, ताकि ये जो मेल जो है इसका खात्मा ज़रूरी है। डेविड रॉकफेलर जो अमेरिकन खरबपति था, बहुत ज़्यादा, बहुत पुरानी बात है, उसको मिड 50s में वो बीमार हो गया और डॉक्टरों ने जवाब दे दिया कि बस फ्यू डेज मोर। लेकिन उसको नहीं बताना। लेकिन वो कहते हैं बात निकलती है तो मुंह से तो कहीं ना कहीं तो जाती है, उसको पता चल गया। उसने वसीयत फौरन तैयार कर दी सबको बुला के कि मेरी जितनी दौलत है वो सारी इंस्टीट्यूशंस बनाए जाएं, मेडिकल सेंटर्स बनाए जाएं, रिसर्च सेंटर्स बनाए जाएं, और सारा पैसा उसके ऊपर लगा दिया जाए। राय साहब वो पता है कब फौत हुआ? 98 की एज में जाके। ये अल्लाह का मोइज़ा, बहुत बड़ा मोइज़ा, कि आप खर्च करते हो इंसानियत की फलाह के लिए,
تو اس کا اجر اللہ کے پاس ہے، بندے کے پاس نہیں ہے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم جو کچھ کرتے ہیں سارا دن، بزنس بھی کرتے ہیں، ملازمت بھی کرتے ہیں، جو کچھ ہو سکتا ہے کرتے ہیں کہ پیسہ آ جائے۔ پیسہ آج میں دیکھ رہا ہوں کتنے ٹاورز، اتنے ٹاور، ادھر دیکھو ٹاورز، کیا کریں گے ٹاورز، کہاں پہ لے کے جائیں گے؟ یہ بھی دیکھیں کہ ان کے اندر کیا وہ فیسلٹیز آپ مہیا کرتے ہیں کہ جو بچے ٹیوشنز پڑھنے جاتے ہیں، اسکول میں علیحدہ فیس پے کرتے ہیں، کالج یونیورسٹی میں شام کو پھر وہ ٹیوشنز پہ ٹیوٹرز کو پیسے دیتے ہیں۔ تو یہ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کیا یہ اسکولوں والے پڑھاتے نہیں ہیں جو شام کو بچوں کو یہ ضرورت پڑتی ہے پیسے دینے کی، ماں باپ کو، ماں باپ کے پیسے بھی ضائع جاتے ہیں، وقت بھی ضائع جاتا ہے۔ تو بچے اور کچھ کیوں نہیں سیکھتے؟ استاد کا ادب ویسا کیوں نہیں کرتے؟ استاد کو استاد کیوں نہیں سمجھتے؟ اسی طرح ماں باپ کا حال ہے۔ پیرنٹس جو ہیں وہ بیچارے ترستے ہیں کہ اولاد ہمارے پاس بیٹھے ہم سے باتیں کرے، لیکن وہ اس کام کے لیے تیار نہیں ہوتے، چونکہ ان کی اپنی لائبلٹیز ہیں، جو لائبلٹیز کہہ لیں یا ان کے مستیاں کہہ لیں، میں تو مستی کہوں گا، کہ پڑھنے بھی گئے، پیدا بھی کیا ماں باپ نے، پرورش کی ہے، پڑھایا بھی ہے، لکھایا بھی ہے، شادی بھی کی ہے، پھر اس نے باہر جانا ہے، انگلینڈ جانا ہے، کسی نے امریکہ جانا ہے، کسی نے آسٹریلیا جانا ہے، پھر وہ ماں باپ کا نہیں ہے۔ جبکہ قرآن کا حکم یہ ہے کہ جب وہ بوڑھے ہو جائیں تو ان کے آگے جھکے رہو۔ سجدے کا حکم نہیں دیا کہ میں سجدہ تو صرف مجھے کرنا ہے، ماں باپ سے بات کرو تو جھک کے بات کرو، اور ان کی کسی بات کو انکار مت کرو۔ ایک ماں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں تیری 70 ماؤں سے زیادہ تو اس سے پیار کرتا ہوں، وہ کیوں مجھے جہنم میں ڈالے گا؟ وہ کہتا ہے بس شرک مت کرنا اور ماں باپ کی بے ادبی مت کرنا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ میں نماز پڑھ رہا ہوں اور میری ماں مجھے آواز دے تو میں نماز چھوڑ کے جا کے اپنی ماں کی بات سنوں۔ کیا آج کل کی نسل سے ہم یہ امید کر سکتے ہیں کہ ایسا ہو سکتا ہے؟ نارمل حالات میں وہ بات نہیں سنتے، تو ان حالات میں کیسے بات سنیں گے وہ؟ تو سر اس میں یہ دونوں چیزیں آ جاتی ہیں۔ ایجوکیشن کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، ایجوکیشن گھر سے سٹارٹ ہوتی ہے۔ پہلی تربیت گاہ ماں کی آغوش ہے۔ آج کل اس آغوش میں یہ موبائل سیٹ پڑا ہوا ہے، وہی جب بچہ روتا ہے تو اس کو پکڑا دیا جاتا ہے، وہ کھیلنا سٹارٹ کر دیتا ہے، اس نے کیا سیکھنا ہے اس سے؟ پھر یہی ماحول جو سیکھا ہوتا ہے وہ جا کے اپنے دوستوں کو بتاتا ہے جب بڑا ہوتا ہے، کالجوں میں دوستیاں ہوتی ہیں، ایک دوسرے کو میسیجنگ کر رہے ہوتے ہیں، سارا دن اس کام میں گزرتا ہے۔ قیامت کے دن جب حساب کتاب ہوگا، مجھے بتائیے کہ رب کو یہ کیا جواب دیں گے کہ کتنی فزکس یا کیمسٹری یا میتھ یا بایو کتنا پڑھ کے، کیا یہ پوچھے گا؟ نہیں، وہ پوچھے گا میری کتاب کا حساب دو، یہ جو تیرے سپرد کی تھی کتنی پڑھی ہے، کتنی یاد کی ہے، عمل کتنا کیا ہے اس کے اوپر۔ اصل چیز یہ ہے، اور ہر صفحے کے اوپر کوئی نہ کوئی سبق آپ کو ملے گا کہ تم نے ایسے نہیں کرنا تو ایسے نہیں کرنا، تو ایسے نہیں کرنا تو ایسے کرنا۔ تو ہم تو بالکل الٹ چل رہے ہیں سارے کے سارے۔ تو میرا نوجوان نسل کو پیغام یہ ہے کہ خدا را اپنے ماں باپ کی عزت کریں، ان کا ادب اور لحاظ کریں، اور ان کے ساتھ ایسا سلوک کریں جیسا خدا نے حکم دیا ہے، اور یہ جو تعلیم آپ حاصل کر رہے ہیں اس کو بھی اس انداز سے کریں کہ جو معاشرے کے کام آ سکے، ایک اچھے انسان بن کے، خواہ آپ خاتون ہیں یا آپ مرد ہیں، جو بھی ہیں، چونکہ اس ملک کے اندر بھی ویسی ہی ضرورت ہے معاشرے کو سیدھا کرنے کی جیسے کہ دوسرے یورپین ممالک میں آپ دیکھتے ہیں۔ اسلام کی ساری اچھی باتیں تو انہوں نے لے لی، افسوس کہ وہ مسلمان نہ بن سکے، ہم مسلمان بن کے بھی وہ کام نہ کر سکے جو وہ کر رہے ہیں۔ تو اس لیے یہ میرا میسج ہے آپ سب کے لیے کہ خدا را ان چیزوں کو سمجھیں اور اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ۔ اب یہ بھی بتائیں کہ آپ کو کیسے جو ہے آپ کو پتہ چلا بحریہ انکلیو کا، اور آپ کیا جو ہے وہ لوگوں کو مشورہ دیتے ہیں اس طرح کی سوسائٹی کے بارے میں کہ جہاں پہ لوگ آئیں، اور اس کا انوائرمنٹ تھوڑا سا یہ بھی بتا دیں۔ رائسا، یہ میں نے سنا تھا بحری انکلیو کے بارے میں، بڑے عرصے سے کچھ دوست احباب یہاں رہ رہے ہیں، تو مجھے بالکل علم نہیں تھا کہ یہ کس طرف ہے یا کیسے ہے، یہ کہ چک شزاد کی طرف ہے، بس یہ کہتے تھے۔ تو بس آج دل چاہا، میں نے کہا چل کے دیکھتے ہیں۔ میرے بیٹے نے مجھے وہ آسٹریلیا سے فون کیا، بتایا کہ اس طرح یہ ہے، تو آپ جا کے دیکھے، دیکھ تو آئیں، آپ گھر بیٹھے کیا کر رہے ہیں؟ گھر بیٹھے تو لڑائی ہی ہوتی ہیں، اور کیا ہوتا ہے؟ تو اینی وے میں آیا ڈھونڈتا ڈھونڈتا، اچھا خاصا راستہ ہے ماشاء اللہ فرام اسلام آباد۔ اٹس اے بیوٹیفل سوسائٹی، اس میں کوئی شک نہیں، ماشاء اللہ بڑی ڈیولپمنٹ اور بڑا پیسہ خرچ کیا گیا ہے۔ بات پھر وہیں پہ آ جاتی ہے کہ یہاں رہنا اسی صورت میں ممکن ہے کہ جب ساری سہولیات آپ کو میسر ہوں، جیسے میڈیکل سینٹرز ہیں، یونیورسٹیز ہیں، کالجز ہیں، سکولز ہیں، اور اس طرح کے سوشل ایکٹیویٹیز کی ساری چیزیں موجود ہوں، تو پھر وہاں دل لگا رہتا ہے۔
امید ہے کہ یہ ساری چیزیں بن گئی ہوں گی، تو اور لوگ بھی اچھے ہیں، سڑکیں بھی کھلی کھلی بنی ہوئی ہیں، اور ماشاء اللہ کھلا علاقہ سارے کا سارا. تو میں تو ریکمینڈ کروں گا کہ آئیں اور اس کو دیکھیں پہلے، پھر فیصلہ کریں کہیں اور اگر آباد ہونے کا ارادہ ہے تو. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب کا بہت بہت شکریہ، اتنا اچھا آپ نے میسج دیا ینگ جنریشن کو. سو ڈو سبسکرائب مائی چینل اینڈ ڈو وزٹ بحری انکلیو اسلام آباد. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ آل آف دس. اللہ حافظ.